بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت امام علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور دست ادب کو جوڑ کر عرض کیا، کوئی ایسا طریقہ ہے جس سے ہم اللہ تعالیٰ سے بات کریں اور اللہ تعالیٰ بھی ہم سے بات کرے؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے بندہ خدا، اگر تمہارا دل چاہتا ہے کہ تم اللہ سے بات کرو تو تم نماز پڑھو، اگر تمہارا دل چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھ سے بات کرے تو تم قرآن کی تلاوت کرو۔